خطرناك مس دیہات میں سب ایک ساتھ بیٹھتے ہیں ایک دوسرے کا حال حال پوچھتے ہیں اور ایک دوسرے کا خیال رکھتے ہیں یہاں اسی طرح ہیں یہ ماما ہے یہ ان کے سب کزنس ہیں ساتھیاں دوست ہیں ایک ساتھ سارے بیٹھے ہیں دیکھو دیہات میں ایسا ہی چلتا ہے یہ شہر نہیں ہے یہ ہمارا رسم رواج ہے ہاں بالکل نیچے سے بیٹھنا دیکھو سب یہ تو ماما کے ساتھ ایک سیلفی اور یہ ڈنر کے بعد چائے ہوتا ہے سلیمانی چائے اور یہ ہوتا ہے اسٹوپ اگر سردیوں کے موسم میں یہاں یہ ہم کو بچاتا ہے وعلیکم السلام داڑ خان اجو بس Thank you.